حضرت ام تشریف تو یتن کھڑا روزن چھو جہاں ٹائمس بیعت بھی لیکن آئے مبارک کرب تھوڑا تشریف قرآن مجید اس اندر فرمو رب العزتن قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا. تو اللہ تعالیٰ فرمان تفسیر قرطبی یس مشہور اک تفسیر چھے یت ونکس تمام مکتب فکر مانان چھے یت آیت اس کرب تھوڑا ہٹ کی تشریف علماء کرامو کر تشریف لیکن بھون و پنیا یت کی یمو علماء کرامو کیا تشریف کرت آئے مبارکس یم ذات حضور علیہ الصلوۃ والسلام واعظ نصیحت اس قومس کرن صحابہ کبارن ات گو صحابہ کبارن میں تمنا دبک حضور علیہ الصلوۃ والسلام چ پن دربار تراون اہل و عیال تراون تم چ دعوت دون توحید لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صحابن کو تمنا دبک چھنا سلا یہ حضور چ دین چ دعوت دون ان دین چ دعوت بدل دمو اس کیا ماوز جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سیدنا صدیق اکبر بلا مجلس سیدنا فاروق اعظم نے مجلس بلائی عثمان غنی بھی موجود تھا علی مرتضی بھی موجود تھا تب جب اس تمام صحابہ کبار مجلس میں جمع گئی تب اجدمو اجر جناب محمد رسول اللہ اس کڈے مولوی صاحب چ دعوت دیون چ جمعہ دا واعظ پڑھن پچھے تم اس کیا ماوس دیون یہ کر صحابہ کبار لیکن قران اس اندر کر پروردگار بیان عرض کرن جناب محمد رسول اللہ صاحب قرآن اس کو دبنا میان نبی چاہیے نہ دنیا کا طاقت اجر دیت چشی اجر دیون ول ذات پاک حضرت یہ فرما پروردگار اندبن قل لا سلکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا میان نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میان محبوب یمن لکن فرما یمن صحابن فرما اے میان یارو میان جان سارو ام دین کی دعوت بدلنا چھ میں کیا اجر قیمت ضرورت کے اگر تو یتن چھو ام کا اجر قیمت جن میان نبی اس کیا اجر دمو تم نہ الا المودت پھل پھل با تی کریو محبت فاطمہ زہرا تی کریو محبت امام حسین تی کریو محبت امام حسن تی کیا جو خدا تی چھون یتن میون امام حسین حسن گز گچھن نارا واقع اکمانو چھوٹ چھوٹی میانو جوانو اکلت لچ مو بارنو دیو مشک لچ بارنو دیو امام علی مقام امام حسین تی امام حسن ایل مشک لچ اتی گئی در دربار جناب محمد رسول اللہ دبستان بابا اجام دائی زوپن چانس کردار است چانس وقار است میان بابا اس ون اکناس پارنو دیو مزگم چو مشک خوبصورت لچمت الوائی در خدمت محمد رسول اللہ حضور دبوس اے حسین دا حسن تو دیا مشکیون پاس لنا ہے کہ نکریت محمد رسول اللہ تو دیا مشکیون پاس لنا کری سید علی مرتضی جب علی کے دربار میں گئے علی مرتضی ونن میانو یارو کیا وجہ دبستان باب ایسا چھ مشک لچمز ایسا نکنا دیو مچکن چھ خوبصورت لچمز دم یارو یمک فاصل میں نبیان کر تمک فاصل کمی آئی کر گا دلا تی گچو پنی ماج فاطمہ دزارا سویا کر تو دی مشکیوں دی فاصل سویا کر تو دی مشکیوں چھوڑ چھوڑ وان گا ایل فاطمہ دزارا سویا کر ساری پڑی رضی اللہ تعالی انہا ایل فاطمہ دزارا کی بات ایم دب یمک فاصل نہ نبیان کر نہ کر علی مرتضی یمس حضور اس متعلق فرمو ید اللہ فوق ایدیہم میں نے نبی ام چمی چوائن دست مبارک ہے جو دست مبارک جناب محمد رسول اللہ یمی خواست لنا علی مرتضی کر یمی متعلق رسول کائنات فرمو من کن تم مولا فا علی مولا یمی سن مولا نبی چو تمہن مولا چاہیے دوبن اللہ یمو دایو خواست لکر بجت کنٹ کر فاطمہ تزارا چو ترے کائنی خل جولان کچ کچ آخری بچی لاکھ گیر تکیاز حدیث گوسن سا انکمپلیٹ روزن پچی مولی صوبن بچ پہن جواب دیو ترا کانی پھلی کس کانی پھلی علی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی یہ مز نبی پاکو فرمو فاطمہ تم بدا تمنی یہ فاطمہ جو میان کلے جو تکڑے یہ ہی فاطمہ ترا کانی پھل تولا دمنا میانو گبرو میانو یارو
برائی کہانی کرت فاطمہ ترکن پھل تولائی اخ بیمن امام حسین سن مشک پٹ بیا کن پھل بیمن امام حسن سن مشک پٹ بیا کن پھل روزن ہوا ہس مز لٹکت فاطمہ دپن میان خدائی یہ تریم کن پھل کیا ضرورت ہوا ہس مز خدا دپن میان جبرائیل اے ملکن یہ سردار دلا جل جل گر زمین اس پیٹ آزا چھ بائی بارنل دنیا مشک کرن فاصل خدا یا پہ کیا کری دبلس یت کنی اس خواس مزروز یت کن کر زہس کوچس آخ اس راون حسین سے مشک پیٹ بیاخ اس راون حسین مجتبہ سے مشک پیٹ خدا یا وجہ کیا تم نے نبی چاہتا تھا کہ حسین ناراض ہو جائے نہ حسن نبی دیو بار مسکا ناراض گھن نچیم دیو بار مسکا یتن ناراض کرن ذاتی پاک حضرت اللہ جل شانہ تو حضور فرمو حسین منی وانا من الحسین حسین چھ مے مست بچس حسین اس مس اور مے مکلو انشاء اللہ عزوجل پن ٹائم تر نار دمو انشاء اللہ عزوجل تکیاز تحریک صوت الاولیاء اچھ جڑائیو پان یہ سو تحریک یس تحریک اس نیچے اہل بیتن ہم محبت صحابن ہم محبت اور انشاء اللہ عزوجل پنس گام چھس بہ کرم گزارش پن پان جڑائیو تحریک صوت الاولیاء تکیاز یہ چھ سو مشن یت مشنس پیروی چھ کرم شیخ سید عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نار تر دمو انشاء اللہ عزوجل لیکن محبت سان دیزو نار تکیاز تہ چھو پن پائی کہ یور کم ہستی اور تشریف یہ پرسیمن علماء کرام کہ یور کم داودی صوبن اور تشریف یم سن دیدار خاطر علماء کرام تش ترسن نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ یہاں کیا چلے گا حضرت علامہ و مولانا شیخ الحاج عبدالرشید داودی صاحب ہے جان ہماری ہے شان ہماری ملت کا قاضی رہبر ہمارا واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین